बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल लर्निंग विद सनम ऑफिशियल और मैं हूं आपकी ट्रेनर सनम कदीर खान। आज के टॉपिक की तरफ जाने से पहले आप सब लोगों की बेहद मशकूर हूं कि आपने टॉपिक को इतना लाइक किया। लास्ट वीडियो पे आपने जो है वो कमेंट्स किए और आपने उसको इन्फॉर्मेटिव समझा और ऑब्वियसली उससे आपको बहुत कुछ सीखने का मौका मिला होगा। काइंडली आप अपना फीडबैक जो है वो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर देते जाइएगा, क्योंकि आपके कमेंट से एक तो हमारा एनर्जी लेवल बूस्टअप होता है, दूसरा ये कि हमें टॉपिक्स क्लियर होते हैं कि आप लोग एक्चुअल में क्या सुनना चाह रहे हो और टॉपिक के बारे में आपका फ़ीडबैक क्या है। आज का जो टॉपिक है वो यूथ के लिए है, वो हर उस स्टूडेंट के लिए है, वो हर उस पेरेंट के लिए है, हर वालदैन के लिए, हर मदर के लिए, हर फादर के लिए, हर उस टीचर के लिए है जो अपने बच्चों के लिए, अपने स्टूडेंट्स के लिए ख्वाब देखता है। और स्पेशली पेरेंट्स चूँकि अपने बच्चों के फ्यूचर को लेके बहुत परेशान होते हैं और वो सोच रहे होते हैं कि इनको कोई गाइडलाइन मिल जाए और ऑब्वियसली उनको टाइमली जो है वो गाइडलाइंस नहीं मिल रही होती, जिसकी वजह से अक्सर औकात ठीक टाइम पर ठीक डिसीजन जो है वो नहीं किया जाता और काफ़ी प्रॉब्लम्स जो हैं वो फेस करनी पड़ जाती हैं। आज का जो टॉपिक है वो उन नौजवानों के लिए है जो परेशान हैं, जो मायूस हैं और जिनको समझ नहीं आ रही कि उनकी लाइफ को डायरेक्शन कैसे मिलेगी। ऑब्वियसली हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में जो है वो मैन ओरिएंटेड सोसाइटी होने के साथ साथ आदमी के ऊपर प्रेशर भी बहुत ज़्यादा है। बीइंग अ मैन, बीइंग अ बॉय, उसने अपने घर को देखना है, अपनी फैमिली को देखना है, अपने पेरेंट्स के ख्वाब पूरे करने हैं। तो इस तरह की कई उम्मीद और कई एक्सपेक्टेशंस हम जो है वो अपने बच्चों से, स्पेशली बेटों से जो है वो हम लगा कर बैठे होते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो उस यूथ के लिए है जो इस टाइम नाउमीद हैं, मायूस हैं और उनको अपने फ्यूचर की डायरेक्शन क्लियर करनी नहीं आ रही। अभी मैं आपके साथ एक कोट शेयर करती चलूँ कि ज़िंदगी की कामयाबी का राज सिर्फ़ और सिर्फ 2 डिसीजंस में है। यानी कि आपने 2 डिसीजंस ऐसे करने हैं जो आपकी लाइफ की डायरेक्शन को बदल देंगे, आपको एक कामयाब इंसान बना देंगे। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि वो 2 डिसीजंस कौन से हैं। हम आपको बताते हैं जी। 2 डिसीजन ये हैं कि एक तो आपने शादी किससे करनी है, वो डिसीजन आपने इंतहाई सोच समझ के, समझदारी के साथ मशवरा करके फिर, और उसके बाद दूसरा डिसीजन ये है कि आपने प्रोफेशन कौन सा ऑप्ट करना है, यानी कि आपने काम कौन सा करना है। अगर हम देखें तो हमारी ज़िंदगी इन 2 चीज़ों के इर्द गिर्द रोटेट करती है, क्योंकि जब घर में आदमी आता है तो ऑब्वियसली मैरिड लाइफ और उसका सामना बीवी से होता है, और जब घर से बाहर जाता है तो बॉस के साथ और जॉब के साथ उसका सामना होता है। तो इंसान की ज़िंदगी इन 2 चीज़ों के ऊपर जो है वो कंसिस्ट कर रही होती है। तो इन 2 डिसीजंस को बहुत सोच समझ कर लेना चाहिए, क्योंकि ये किसी भी इंसान की ज़िंदगी को बदल सकते हैं, पॉजिटिवली भी और नेगेटिवली भी। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि आइए लेफ्टिनेंट बनिए। सेकंड लेफ्टिनेंट के बारे में हम जो है वो आज आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे। आपने एंड तक हमारे साथ वीडियो में बने रहना है और अपने कमेंट से हमें ज़रूर आगाह करना है। अच्छा, जो सेकंड लेफ्टिनेंट है ये आर्म फोर्सेस में एक तो हमें जज्बा होता है बीइंग अ पाकिस्तानी कि हमने आर्म फोर्सेस में सर्व करना है, और दूसरा ये कि एक रिस्पेक्ट लेवल आपका बढ़ जाता है जब आप ऐसी पोस्ट पर काम कर रहे होते हैं और ऐसे इदारे के साथ काम कर रहे होते हैं जिसके साथ आपकी मुल्क कौम की इज़्ज़त जुड़ी होती है, और रिस्पेक्ट लेवल एक आम सिटीज़न से ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा होता है। तो यही रीज़न है कि पाकिस्तान आर्मी की जो जॉब्स हैं या जो उनको सर्व करने का मौका है वो हर शहरी के दिल में है, हर तालिब इल्म के दिल में है, हर यूथ के दिल में है। तो इसको आज हम जो है वो डिस्कस करेंगे। बेसिकली जो सेकंड लेफ्टिनेंट का पेपर है वो एंट्री लेवल कमीशन ऑफिसर का है, और एंट्री लेवल कमीशन ऑफिसर में ये पोजीशन इन कमांड होती है। और इस तरह के स्टूडेंट्स जो कि सेकंड लेफ्टिनेंट का करने जाते हैं, कोर्स करने जाते हैं, ये लॉन्ग कोर्स में आता है। और इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ये है कि अगर आपने इंटरमीडिएट यानी कि आपने सेकंड ईयर पास की हुई है 60% मार्क्स के साथ किसी भी सब्जेक्ट में, इधर इट इज़ इन एफएससी और इट इज़ इन एफए, किसी भी सब्जेक्ट से आपने की हुई है, लेकिन मार्क्स शुड बी 60%, तो आप जो है सेकंड लेफ्टिनेंट के कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो जब आपके इंटरमीडिएट का रिज़ल्ट आ जाता है और आपके सेकंड लेफ्टिनेंट कोर्स के लिए आप एलिजिबल होते हैं, तो 60% मार्क्स के साथ आप जो है वो एंट्री टेस्ट को कर सकते हैं। लेकिन इसका क्राइटेरिया कुछ एरियाज़ में डिफरेंट है। जिस तरह आज़ाद जम्मू कश्मीर में अगर हम देखें, उसके बाद अगर हम मानसेरा में देखें, चित्राल में देखें और कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर देखें, गिलगित बल्तिस्तान में देखें,
تو مارکس کا ایلیجبلٹی کرائٹیریا وہاں پر 5% جو ہے وہ تھوڑی سی کنسیشن دی جاتی ہے، یعنی کہ وہاں سے آنے والے کینڈیڈیٹس 55% مارکس کے ساتھ بھی اس میں جو ہے وہ اپیئر ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اس میں سیکنڈ لیفٹیننٹ میں آپ نے کرنا کیا ہوتا ہے؟ جب آپ سیکنڈ لیفٹیننٹ بن جاتے ہو تو آپ کے انڈر جو ہے وہ 20 to 45 سولجرز کی جو ہے وہ اسکواڈ آپ کے انڈر آتی ہے، اس کو آپ نے لیڈ کرنا ہوتا ہے، اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ ایک سینئر نان کمیشنڈ آفیسر جو ہے وہ آپ کو اس میں ہیلپ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو 20 to 45 سولجرز کی جو ہے وہ پورا گروپ ہوتا ہے جس کو آپ نے ڈیل کرنا ہوتا ہے۔ لیکن اس کے لیے آپ کا ایلیجبلٹی کرائٹیریا یہ ہے کہ اگر آپ نے انٹرمیڈیٹ کیا ہے تو میریٹل سٹیٹس، یعنی کہ نان میرڈ جو ہیں لوگ ہیں، جو بوائز ہیں، وہ اس میں اپنا ایڈمیشن کروا سکتے ہیں۔ ایج کی جو لیمٹ ہے وہ انٹرمیڈیٹ کرنے والے اسٹوڈنٹس کے لیے 17 سے 22 سال ہے، اور وہ اسٹوڈنٹس جو کہ گریجویٹ ہیں ان کے لیے یہ ایج لمٹ 17 سے 25 سال کے درمیان فلیکچویٹ کرتی ہے، یعنی کہ آپ گریجویشن کے بعد بھی سیکنڈ لیفٹیننٹ کا جو ہے وہ کورس کر سکتے ہو اور اس پوسٹ کے اوپر کام کر سکتے ہو، اور انٹرمیڈیٹ کے بعد بھی آپ جو ہے وہ اس پوسٹ کے لیے ایلیجبلٹی کرائٹیریا آپ کا ہو سکتا ہے۔ اچھا جناب، اب آپ کے 60% مارکس آ گئے، بچے کے جب 60% مارکس آ گئے، بینگ اے پیرنٹس آپ کو پتہ چل گیا کہ اب یہ بچہ ایلیجیبل ہے۔ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کے مائنڈ میں یہ کویسچن آئے گا کہ بھی ہم نے پارٹ 1 کے پیپر دیے ہیں، فرسٹ ایئر کے پیپر دیے ہیں، سیکنڈ ایئر کا رزلٹ نہیں آیا، تو ان کے لیے بھی پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ لوگ بھی سیکنڈ لیفٹیننٹ کورس میں اپیئر ہو سکتے ہیں ایک ہوپ سرٹیفکیٹ کے ساتھ، یعنی کہ آپ اپنے ایک انسٹیٹیوٹ سے اپنا ہوپ سرٹیفکیٹ لیں۔ اگر آپ کے پہلے پارٹ 1 میں 60% مارکس ہیں اور پارٹ 2 میں بھی آپ کو ہوپ ہے کہ مور دین 60% یا 60% مارکس آئیں گے، تو ہوپ سرٹیفکیٹ پر بھی آپ کا جو ہے وہ ایڈمیشن ہو جائے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ ایم سی کیوز بیسڈ جو ہے وہ ٹیسٹ ہوگا، ایم سی کیوز بیسڈ آپ نے ٹیسٹ کلیئر کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کا فزیکل اور میڈیکل ٹیسٹ ہوگا۔ فزیکل ٹیسٹ اور میڈیکل ٹیسٹ میں یہ ہے کہ آپ کی وی این، آپ کا یعنی کہ آئی سائٹ دیکھی جائے گی، آپ کا ویٹ اکارڈنگ ٹو باڈی میس کے اکارڈنگ ہونا چاہیے، ہائٹ جو ہے وہ آپ کی 5'4" ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ جو ہے وہ فزیکل اپیرنس کے ایگزامز بھی ہوتے ہیں جس میں آپ نے 2 منٹس کی، جس میں ریس بھی آ جاتی ہے، 8 منٹس کی ریس بھی آ جاتی ہے، اور اس کے ساتھ کچھ پش اپس بھی ہیں، کچھ سٹ اپس بھی ہیں، کچھ چن اپس بھی ہیں۔ وہ آبویسلی جب آپ جائیں گے تو آپ کو پراپرلی فزیکل ٹیسٹ کے بارے میں بھی گائیڈ کیا جائے گا۔ یہ تمام پروسیجر ہونے کے بعد جو آپ کا میڈیکل ٹیسٹ ہے وہ آپ نے یاد رکھنا ہے، وہ CMH سے ہوگا، اور اس کے بعد آپ کی جو فائنلائزیشن ہے وہ GHQ کے تھرو ہوگی، اور آپ کو جو ہے وہ ایز اے سیکنڈ لیفٹیننٹ کورس ورک میں ایز اے کیڈٹ جو ہے وہ انٹری یا رجسٹری آپ کو دے دی جائے گی، اور آپ وہاں پر رجسٹرڈ ہو جائیں گے اس کورس میں، اور آپ اپنے کیریئر کو جو ہے وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ اب اس میں جو ہے وہ ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے یہ تمام چیزیں کر لیں، بینگ اے پیرنٹس بھی آپ کو پتہ چل گئیں اور بینگ اے اسٹوڈنٹ بھی پتہ چل گئیں، آپ نے یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کر لیں۔ اب نیکسٹ کرائٹیریا ہمارے پاس یہ آتا ہے کہ اس کی مراد کیا ہوتی ہیں، یعنی کہ سیکنڈ لیفٹیننٹ پرسن کی سیلری پیکیج کیا ہوتا ہے۔ تو جی ہاں، یہ بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے جی، آپ کو یہ جان کر بہت خوشی ہوگی کہ سیکنڈ لیفٹیننٹ کا جو سیلری پیکیج ہے وہ ہمارے 17 گریڈ کا جو آفیسرز ہیں، یعنی کہ CSS کے بعد جن کی جاب 17 گریڈ پر لگتی ہے یا 17 گریڈ پر جو آفیسرز کام کر رہے ہیں، سیکنڈ لیفٹیننٹ کی سیلری ان کے برابر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کو میڈیکل الاؤنسز بھی اور ڈیفرنٹ قسم کے ایڈ ہاک الاؤنسز بھی جو ہیں وہ اس میں ان کے ایڈ ہوتے ہیں، اور ڈیفرنٹ الاؤنسز بھی ملتے ہیں، اور آبویسلی آپ ایک بہت عظیم کام کرنے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو ہوپ فلی ہماری اس ویڈیو کے تھرو آپ کو کنفرم ہو گیا ہوگا کہ یہ کوئی بہت بڑا مارکا نہیں ہے، تھوڑا سا جو ہے وہ 60% مارکس کا کرائٹیریا ہے، کچھ چیزیں ہیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے ٹائملی، اور ایک اور اہم بات آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ 1 سال میں 2 دفعہ جو ہے وہ اس کی پوسٹ اویلیبل ہوتی ہیں۔ آپ کو اگر جو ہے وہ اس کے بارے میں پتہ کرنا ہے تو PMA کی جو ویب سائٹ ہے، یعنی کہ پاکستان ملٹری اکیڈمی کی جو ویب سائٹ ہے، پاکستان آرم فورسز کی جو ویب سائٹ ہے، وہاں پر جب بھی یہ پوسٹیں اویلیبل ہوتی ہیں تو ان پوسٹ کے بارے میں جو ہے وہ پراپر پبلسٹی کی جاتی ہے، اور سال میں 2 دفعہ جو ہے وہ پبلسٹی کی جاتی ہے۔ تو آپ اس ویب سائٹ کے ساتھ ان ٹچ رہیں، بینگ اے پیرنٹس ان ٹچ رہیں، تاکہ آپ کے بچوں کو ایک ڈائریکشن مل سکے، اور جب یہ ڈائریکشن ملے گی آپ ان کے فیوچر کو انٹرمیڈیٹ کے بعد ہی کلیئر ہو جائیں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے،
تو آپ کا بچہ جو ہے وہ ملک و قوم کی خدمت کے ساتھ ساتھ آپ کا نام بھی روشن کرے گا۔ تو ہوپ فلی آپ کو یہاں سے جو ہے وہ آج کافی گائیڈ لائن ملی ہوگی۔ اس کے بارے میں اگر مزید آپ ان ڈیٹیل کچھ اور پوچھنا چاہ رہے ہیں، آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ہمارے انسٹا کے پیج پر جو کہ لرننگ وتھ سنم آفیشیل کے نام سے ہے وہاں پر کمنٹ کریں۔ اگر مزید آپ کو اس پہ کوئی ڈیٹیل ویڈیوز چاہیے تو آپ ہم سے جو ہے وہ رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم اس کو بھی جو ہے وہ پرسو کریں گے۔ باقی آپ ہمارے چینل لرننگ وتھ سنم آفیشیل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور ہاں بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ شکریہ۔